पुराने मोहल्ले की तंग गली में वाक़ ज़फ़र साहब का वो आबाई घर जो कभी कहकहों और अपनों की रौनक से महकता था, आज एक अजीब सी उदासी का मंज़र पेश कर रहा था। मौसम सरमा की ये सर्द शाम थी जब ज़फ़र को अचानक दिल का शदीद दौरा पड़ा। अस्पताल के आईसीयू में कई दिन ज़िंदगी और मौत की कशमकश में गुजारने के बाद जब वो घर लौटा तो उसका कमज़ोर जिस्म और झुर्रियों से भरा चेहरा साफ बता रहा था कि ज़िंदगी की शाम ढलने को है। एक रात जब पूरा मोहल्ला गहरी नींद सो रहा था, ज़फ़र ने अपने सरहाने बैठी अपनी बीवी शाहिदा, जिन्हें मोहल्ले वाले प्यार से नसीबो माँ कहकर पुकारते थे, उसका हाथ थामा और धीमी आवाज़ में कहा कि शाहिदा, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है, ये सांसें उधार की हैं, जाने कब टूट जाए। मैं अपनी ज़िंदगी में ही बच्चों की जिम्मेदारी से सबकदोश होना चाहता हूँ ताकि मेरे बाद कोई झगड़ा ना हो। अगली सुबह ज़फ़र ने अपने दोनों बेटों को बैठक में तलब किया। बड़ा बेटा जावेद शहर का एक माना हुआ डॉक्टर था जिसका अपना क्लिनिक था और वो माल और दौलत के नशे में चूर था। उसकी गुफ्तगू में एक ख़ास किस्म का फ़ख्र और तकब्बर वो नुमायाँ था। उसके बरअक्स छोटा बेटा काशिफ़, एक तो वो बेरोज़गार था और दूसरा बचपन से ही एक बीमारी की वजह से वो अक्सर बीमार रहता था। उसका चेहरा जर्द, आंखें सादगी से भरपूर थीं। ज़फ़र ने अपने लरसते हाथों से जायदाद के कागजात मेज़ पर रखे और कहा कि बेटा जावेद और काशिफ़, ये जायदाद एक अमानत है जो मैं तुम दोनों में तकसीम कर रहा हूँ। ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं। तुम अल्लाह ताला के फ़ज़ल से साहिब हसीयत हो। तुम्हारा अपना क्लिनिक है माशाअल्लाह। काशिफ़, तुम्हारा छोटा भाई, ये बीमार है और इसका कोई ज़रिया माश भी नहीं है। मैंने काशिफ़ के हिस्से में वो ज़रख़ेज़ ज़मीन लिखी है जो शहर के करीब है ताकि वो वहाँ काश्तकारी करके या उसे किराए पर दे के ठेके पर देकर कुछ गुजारा कर सके। और जावेद, तुम्हारे हिस्से में वो रेतली ज़मीन आई है जो कि बाईपास के पास है। वैसे तो वो रेतली ज़मीन है लेकिन फिर भी वो एक नहरी रकबा है। नहर के पास से पानी की सहूलत भी मौजूद है। और जावेद ने तो जूँ ही ये सुना उसके चेहरे का रंग सुर्ख हो गया, उसकी अनाक को ठेस पहुंची। वो बग़ैर कुछ सोचे समझे खड़ा हो गया और बोला, अब्बा, ये तो सरासर नाइंसाफ़ी है। आपने हमेशा काशिफ़ को मुझ पर तरजीह दी है। वो ज़मीन जो सोना उगलती है आपने मेरे भाई को दे दी और मुझे ये रेतली ज़मीन जिसकी मार्केट में कोई कीमत भी नहीं है। क्या ये आपका इंसाफ है? ज़फ़र ने जावेद की तरफ देखा, उसकी आंखों में दुख के आंसू तैरने लगे। जावेद बेटा, तुम डॉक्टर हो, शहर में तुम्हारे 3 प्लाट पहले से ही मौजूद हैं जो कि तुम्हारे अपनी ज़ाती हैं। काशिफ़ के सर पर कर्ज़ा है, उसके पास तो दवा के पैसे भी नहीं होते, तो इसमें मेरा क्या कसूर है? जावेद ने तल्खी से कहा और बैठक से पैर पटकता हुआ बाहर निकल गया। अपने कमरे में पहुंचकर जावेद गुस्से से पागल हो रहा था। जहां उसकी बीवी रुकैया पहले से ही इसी इंतज़ार में थी। रुकैया जो एक मादा परस्त और हासिद औरत थी, उसने जल्दी पर तेल का काम किया। उसने जावेद के करीब आकर कीना परवर मुस्कुराहट के साथ कहा कि आपने देख लिया आपके बाप ने आपके साथ क्या किया। मैं तो आपसे पहले कहती थी कि जावेद, लेकिन आप मेरी बात सुनते कहाँ थे। आपके वालिद हमेशा से अपने लाडले काशिफ़ की साइड लेते हैं। आज आपने देख लिया अपनी आँखों से, उन्होंने हमें वो रेत का ढेर थमा दिया जिससे हमें 1 रुपया भी हासिल नहीं होगा। आप दिन रात मेहनत करें और ऐश वो आपका बीमार भाई करे। ये जायदाद की तकसीम नहीं बल्कि हमें जलील करने की एक कोशिश है। जावेद जो पहले ही गुस्से में था, रुकैया की बातों में आकर मज़ीद अश्ताल में आ गया। वो कमरे में टहल रहा था कि अचानक दरवाजे पर नरमी से दस्तक हुई। जावेद ने झटके से दरवाज़ा खोला तो सामने उसकी ज़ईफ़ माँ शाहिदा खड़ी थी। माँ के चेहरे पर ममता का दर्द और आंखों में इल्तिजा थी। वो कमरे के अंदर आई और जावेद के करीब जाकर उसके सर पर शफ़क़त से हाथ फेरा। जावेद, मेरे प्यारे बच्चे, माँ की आवाज़ काँप रही थी। अल्लाह ताला ने तुम्हें बहुत कुछ दिया है बेटा, तुम्हारा लाइफस्टाइल कितना अच्छा है। तुम्हारा छोटा भाई काशिफ़, तुम जानते हो कि ये अक्सर बीमार रहता है। अपने बाप के इस फैसले पर बददिल मत हो जाना बेटा, वो बूढ़े हैं, तुम दोनों से बहुत मोहब्बत करते हैं, तुम दोनों का भला चाहते हैं। ये हकीकत है जावेद के तुम भाइयों में अब वो इत्तेफाक नहीं रहा। जब काशिफ़ पर भारी कर्जा था तुम जानते थे, तुम्हारी जेब में पैसे थे, तुम्हारे बैंक में पैसे थे, लेकिन तुमने अपने सगे भाई की मदद ना की। बीमारी की हालत में भी
اپنے بھائی کی کوئی مدد نہ کی۔ وہ تو کاشف کی بیوی تھی جس نے اپنے سارے زیورات بیچ کر اس کا قرض اتارا۔ رقیہ جو ایک کونے میں کھڑی تھی یہ سب سن رہی تھی۔ وہ تڑپ کر آگے آئی اور چلاتے ہوئے بولی، ہاں ہاں ماں جی، آپ ہمیشہ میرے شوہر کو ہی غلط کہتی ہیں۔ آپ کو دنیا بھر کی برائیاں صرف جاوید میں نظر آتی ہیں نا؟ آپ کا کاشف تو دودھ کا دھلا ہے، اس کی بیماری اور بے روزگاری کا روگ ہم کیوں بھگتیں؟ جاوید نے رقیہ کو ہاتھ کے اشارے سے روکا اور خاموش ہونے کو کہا۔ اپنی ماں کی طرف دیکھ کر سرد لہجے میں اپنا آخری فیصلہ سنایا کہ ماں، ابا کے اس فیصلے اور زمین کی اس غیر منصفانہ تقسیم کے بعد میں اب ایک پل بھی اس گھر میں نہیں رہ سکتا۔ میری غیرت یہ برداشت نہیں کرتی۔ میں نے جو پلاٹ خریدا ہے اس پر میں کل سے ہی ایک عالی شان گھر کی تعمیر شروع کروا رہا ہوں۔ بہت جلد میں اپنی بیوی بچوں کو لے کر یہاں سے الگ ہو جاؤں گا۔ ماں کے پیروں تلے جیسے زمین نکل گئی۔ شاہدہ جاوید کے کمرے سے باہر نکلی تو صحیح، لیکن اس کے قدم من کے بھاری ہو چکے تھے۔ ممتا کا دل بری طرح کانپ رہا تھا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کا بیٹا یہاں سے چلا جائے۔ وہ سیدھی اپنے بیمار شوہر ظفر کے پاس پہنچی جو بستر پر لیٹے چھت کو دیکھ رہے تھے اور اس کی آنکھوں سے خاموش آنسو بہہ رہے تھے۔ ظفر غضب ہو گیا۔ کیا ہوا شاہدہ، کیوں پریشان ہو؟ شاہدہ نے اپنے دوپٹے کے پلو سے آنسو پوچھتے ہوئے کہا، جاوید وہ بہت ناراض ہے آپ کے فیصلے سے۔ رقیہ نے اس کے کان بھر دیے ہیں اور جاوید نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اپنے خریدے ہوئے 3 پلاٹس میں سے ایک موزوں جگہ پر نیا گھر بنائے گا اور پھر گھر بنتے ہی ہم سے الگ ہو جائے گا۔ وہ کہہ رہا ہے کہ اب وہ اس گھر میں نہیں رہے گا۔ خدا کے لیے کچھ کیجیے، اپنے بیٹے کو منا لیں۔ میں اس عمر میں اپنے بھرے پورے گھر کو اجڑتے نہیں دیکھ سکتی۔ ظفر نے ایک لمبی آہ بھری اور کچھ کہنے ہی والے تھے کہ اچانک دروازے کا پردہ ہٹا اور چھوٹا بیٹا کاشف وہ اندر داخل ہوا۔ کاشف دراصل کھڑکی کے پاس کھڑا یہ والدین کی ساری گفتگو بڑے ہی غور سے سن رہا تھا۔ اس کا چہرہ زرد تھا اور بیماری کی وجہ سے اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے، لیکن اس کی آنکھوں میں اپنے بڑے بھائی کے لیے بے پناہ احترام اور خلوص موجود تھا۔ کاشف نے اپنے باپ کے بیڈ کے قریب جا کر گھٹنے ٹیکے اور ظفر کا کمزور ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا اور بھرائی ہوئی آواز میں اپنے باپ سے کہا کہ ابا جی، میری وجہ سے گھر میں جھگڑا نہ ہو تو میں اچھا محسوس کروں گا۔ بھائی جان مجھ سے بڑے ہیں، میرے محسن ہیں، اگر انہیں لگتا ہے کہ ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے تو میرے حصے کی وہ زرخیز زمین وہ بھی بھائی جان کو دے دیں۔ میرا اللہ وارث ہے، مجھے کسی زمین کی ضرورت نہیں، بس میں گھر کی بہتری چاہتا ہوں۔ مجھے بس آپ کا سایہ اور بھائی کا پیار چاہیے۔ میں محنت کر لوں گا، جیسے پہلے گزارا ہو رہا ہے ویسے اب بھی گزارا ہو جائے گا، لیکن خدا کے لیے بھائی جان کو گھر چھوڑنے کے لیے نہ کہیں یہ گھر سے چلا گیا، میں اداس ہو جاؤں گا، وہ میرے بڑے بھائی ہیں۔ اپنے بیمار اور غریب بیٹے کے منہ سے اتنی بڑی قربانی کی بات سن کر ظفر کی آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب جاری ہو گیا۔ انہوں نے کاشف کو سینے سے لگایا۔ وہ دل میں اچھی طرح جانتا تھا کہ کاشف کتنا مخلص اور صاف دل ہے، جبکہ جاوید مال و دولت کے نشے میں شاید اندھا ہو چکا ہے اور اپنے چھوٹے بھائی کو کیڑے مکوڑے سے زیادہ اہمیت نہیں دیتا۔ اگلی صبح سورج کی پہلی کرنیں جیسے ہی نمودار ہوئیں، ظفر لاٹھی کا سہارا لے کر جاوید کے کمرے کی طرف بڑھا۔ جاوید اس وقت آفس جانے کے لیے تیاری کر رہا تھا اور رقیہ اس کا کوٹ وہ سیدھا کر رہی تھی۔ ظفر کو بوڑھے قدموں کے ساتھ اندر آتے دیکھ کر بھی جاوید کے چہرے پر کوئی نرمی نہ آئی، حالانکہ اس کا باپ بیمار تھا، لاٹھی کے سہارے آیا تھا۔ جاوید بیٹا، ظفر نے دھیمی لرزتی ہوئی آواز میں کہا، تمہاری ماں بتا رہی تھی کہ تم زمین کی تقسیم کی وجہ سے مجھ سے ناراض ہو۔ دیکھو بیٹا، اگر تمہیں میری نیت پر شک ہے اور تم اپنے بوڑھے باپ کو ظالم سمجھتے ہو تو چلو ٹھیک ہے، وہ زرخیز زمین تم اپنے پاس رکھ لو۔ کاشف خود تمہارے پاس آنے والا تھا، وہ اپنی زمین خوشی سے تمہیں دینے کے لیے تیار ہے، بس تم اپنا الگ ہونے کا یہ فیصلہ یہ بدل لو بیٹا۔ جاوید نے اپنے کوٹ کے بٹن بند کرتے ہوئے ایک سرد اور مغرور نظر اپنے باپ پر ڈالی۔ اس کے لہجے میں احترام کی کوئی رمق باقی نہ تھی اور پھر وہ بولا، بس کر دیں ابا جی، جو فیصلہ آپ نے کیا وہ ہونا تھا وہ ہو گیا۔ آپ نے کل سب کے سامنے اپنا فیصلہ سنایا نا، اب میرا
अब मैं अपना फ़ैसला सुनाऊंगा। कुछ महीनों की बस बात है, जैसे ही मेरे नए घर की तामीर मुकम्मल होगी, मैं अपनी बीवी और बच्चों को लेकर यहाँ से शिफ्ट हो जाऊंगा। ये मेरा आखिरी फ़ैसला है। मुझे अब आपकी किसी ज़मीन की भी ज़रूरत नहीं है और ना ही काशिफ़ का एहसान मैं लेना चाहता हूँ। मेरा फ़ैसला हतमी है। ज़फ़र खामोशी से अपने बेटे के चेहरे को देखते रहे और बिना कुछ कहे उल्टे कदमों वापस लौट गए। इन्हें उम्मीद थी कि शायद वक्त गुजरने के साथ जावेद का गुस्सा ये ठंडा हो जाएगा और वो अपना फ़ैसला बदल लेगा, मगर ऐसा ना हो सका। दिन महीनों में बदलने लगे। जावेद ने शहर के एक पोश इलाके में अपने प्लाट पर एक आलीशान शानदार बंगला वो बनवा लिया था। वो रोज़ाना सुबह क्लिनिक जाने से पहले वहाँ जाता, मज़दूरों को हिदायत देता और शाम को देर से लौटता था। इस दौरान उसने अपने वालिदैन और भाई से बातचीत बिल्कुल बंद कर दी। अगर कभी काशिफ सामने आ जाता तो जावेद अपना रुख मोड़ लेता था। 6 महीने का अरसा गुजर गया। जावेद का वो आलीशान सफ़ेद रंग का महल नुमा घर ये मुकम्मल हो चुका था, जिसकी चमक दमक दूर से ही नज़र आती थी। शिफ्टिंग का दिन आया तो घर के बाहर बड़ा ट्रक आकर खड़ा हो गया। सामान लादा जाने लगा। नसीबो माँ सेहन के एक कोने में बैठी दुपट्टे से मुंह छुपाकर रो रही थी और ज़फ़र बिस्तर पर पड़े बेबसी से ये सब देख रहे थे। उसने अपने बेटे को रोकने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहा। काशिफ ने आगे बढ़कर जावेद का हाथ थामने की कोशिश की। भाई जान यहाँ से मत जाएं, लेकिन जावेद ने अपना हाथ झटक दिया और बग़ैर अपने बूढ़े वालिदैन से मिले, बग़ैर काशिफ को अलविदा कहे, रुकैया और बच्चों को गाड़ी में बिठाकर वहाँ से हमेशा हमेशा के लिए चला गया। रुकैया के चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट थी। वो यही चाहती थी कि जावेद यहाँ से चला जाए। उसने गाड़ी की खिड़की से पुराने घर को देखा और जावेद से कहा, आपने बिल्कुल ठीक किया जावेद, हम मज़ीद इस पुराने तंग और देसी माहौल वाले घर में नहीं रह सकते थे। एक न एक दिन यहाँ से जाना ही था। बच्चों की तालीम का मामला है, हमें अपना लाइफ स्टाइल बदलना था। आखिर एक न एक दिन तो हमें इस घर से जाना ही था। अच्छा हुआ कि आज चले गए। जावेद न सिर्फ इस घर से गया, बल्कि उसने अपने दिल से भी इन रिश्तों को खुरच कर फेंक दिया था। नए महल में जाकर वो अपनी आसाइश से भरी ज़िंदगी में इस तरह मगन हुआ कि उसने अपने पुराने मोहल्ले का कभी रुख तक ना किया। उसका क्लिनिक मज़ीद चमक गया, उसकी आमदन लाखों में पहुंच गई, लेकिन उसका ज़मीर सो चुका था। कई बार मोहल्ले के किसी बंदे ने या ख़ुद काशिफ ने फ़ोन करके जावेद को बताने की कोशिश की कि भाईजान, अब्बा जी की तबीयत बहुत ख़राब है, वो आपको याद कर रहे हैं, वो हस्पताल में दाखिल हैं, आपको बहुत याद करके रोते हैं। लेकिन जावेद रुकैया के कहने पर हमेशा यही कहता कि मैं बहुत मसरूफ़ हूँ, मेरे पास फ़ालतू वक्त नहीं है। वहाँ काशिफ है ना, वो अपने बाप की देखभाल करे। वो कभी भी अपने वालिद की तीमारदारी के लिए हस्पताल ना आया, ना ही अपने बाप को कभी क्लिनिक लेकर आया। दूसरी तरफ ज़फ़र का ये ज़र्फ़ देखिए, उन्होंने कभी किसी मोहल्लेदार रिश्तेदार के सामने अपने बड़े भाई जावेद की कोई शिकायत ना की। जब भी कोई जावेद का जिक्र करता, लान तान करता, ज़फ़र की आंखें नम हो जाती और वो हाथ उठाकर कहते कि अल्लाह मेरे बच्चे को बस खुश रखे, उसे कामयाबी दे। ज़फ़र ने एक बार मोहल्ले के इमाम के ज़रिए जावेद को ये पैगाम भिजवाया था कि जावेद बेटा, अगर तुम ज़मीन की वजह से मुझसे नाराज़ हो तो मेरा सब कुछ मुझसे ले लो, जो तुम्हें चाहिए मैं देने को तैयार हूँ, लेकिन यूँ हमसे खून का ताल्लुक़ ये मत तोड़ो। घर वापस आ जाओ, तुम्हारी माँ तुम्हें तुम्हारे दीदार के लिए तरसती है। मेरी आखिरी उम्र है, मुझे अपने कंधे का सहारा दे। मगर जावेद पर इस दर्द भरे पैगाम का कोई असर ना हुआ। दौलत की चमक, बीवी की मोहब्बत ने उसको अंधा कर दिया। उससे कुछ नज़र नहीं आ रहा था। अपने बूढ़े बाप की सिसकियाँ, माँ की तड़प बिल्कुल दिखाई नहीं देती थी। वो अपने ख़ानदानी और इखलाकी फ़राइज़ से बिल्कुल गाफिल होकर अपनी दुनिया में मस्त रहा, ये जाने बग़ैर कि वक्त का पहिया हमेशा एक जैसा नहीं रहता। वक्त अपनी तेज़ रफ्तारी से गुज़र रहा था। जावेद को अपने नए और आलीशान बंगले में शिफ्ट हुए 2 साल से ज़ायद का अरसा बीत चुका था। इस दौरान उसने एक बार भी मुड़कर इस तंग गली की तरफ रुख ना किया, ना ही वो अपने वालिदैन के पास आया जहां उसका बचपन गुजरा था। दूसरी तरफ पुराने घर के हालात दिन ब दिन वो बदतर हो रहे थे। काशिफ की बीमारी वो शिद्दत इख्तियार कर चुकी थी और
اس کے لیے بستر سے اٹھنا یہ بھی کافی مشکل تھا۔ ظفر اور نصیبو اپنی ضعیفی اور پائی پائی کی تنگی کے باوجود اپنے چھوٹے بیٹے کا علاج کروانے کی تگ و دو میں لگے تھے۔ ایک شام رقیہ نے چائے کا مگ جاوید کی طرف بڑھاتے ہوئے بڑے ہی پرجوش انداز میں کہا کہ جاوید، بچے اب بڑے ہو رہے ہیں اور کافی عرصے سے ہم کہیں گھومنے بھی نہیں گئے۔ میرے دل میں یہ ارمان تھا، میرے دل میں یہ خواہش تھی کہ ہم گرمیاں کی یہ چھٹیاں گزارنے کے لیے دبئی جائیں، وہاں شاپنگ بھی کریں گے اور بچوں کی یہ سیر تفریح کا یہ انتظام ہو جائے گا۔ آپ 2 ہفتے کے لیے اپنے کلینک سے چھٹی کا شیڈول بنا لیں۔ جاوید نے مسکرا کر رقیہ کی طرف دیکھا اور کہا، ٹھیک ہے، میں نے تم سے وعدہ کیا تھا دبئی جانے کا، ہم دبئی ضرور جائیں گے، اللہ کا دیا ہوا ہمارے پاس سب کچھ ہے۔ میں کل ہی ٹکٹیں اور ہوٹل کی بکنگ کنفرم کرا لیتا ہوں۔ ہم پورے 2 ہفتے دبئی میں خوب انجوائے کریں گے۔ اگلے چند دن دبئی کی تیاریوں میں گزر گئے، برانڈڈ کپڑے وہ بھی خریدے گئے، قیمتی سوٹ کیس پیک کیا گیا اور پورا گھر اس ٹور کے لیے پرجوش تھا۔ آخر کار وہ دن آ گیا جب جاوید اپنی فیملی کے ساتھ ایئرپورٹ پر موجود تھا۔ اس کی بیوی رقیہ آج بہت خوش تھی۔ فلائٹ میں صرف آدھا گھنٹہ باقی تھا۔ جاوید لاؤنج میں بیٹھا اپنے پاسپورٹ چیک کر رہا تھا کہ اچانک اس کے موبائل فون کی سکرین پر پرانے محلے کے ایک قریبی پڑوسی کا نمبر سامنے آیا۔ جاوید نے کچھ جھجک کے بعد کال ریسیو کی تو دوسری طرف سے پڑوسی کی روتی ہوئی آواز سنائی دی کہ ڈاکٹر جاوید صاحب، خدا کے لیے آپ جہاں کہیں بھی ہیں فوراً اپنے آبائی گھر پہنچیں، آپ کے چھوٹے بھائی کاشف کا ابھی انتقال ہو گیا ہے۔ آپ کے والد محترم ظفر اور آپ کی ماں نصیبو وہ صدمے سے پاگل ہو رہے ہیں، کوئی انہیں سنبھالنے والا نہیں، وہ بار بار آپ کا نام لے رہے ہیں، جلدی آ جائیں۔ یہ خبر سنتے ہی جاوید کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ اگلے ہی لمحے کے لیے اس کے اندر بھائی کے لیے اس کا دل تڑپا، اس کا چہرہ زرد ہو گیا تھا، ہاتھ کانپنے لگے۔ اس نے گھبرا کر رقیہ کی طرف دیکھا اور پھر بولا کہ رقیہ، غضب ہو گیا، ابھی پرانے محلے سے فون آیا ہے، میرے چھوٹے بھائی کاشف اب اس دنیا میں نہیں رہے، اس کا انتقال ہو گیا ہے، ہمیں اپنا یہ دبئی کا ٹور یہ کینسل کرنا چاہیے اور گھر جانا چاہیے ان کے پاس۔ ابا اور اماں وہ اکیلے ہیں، وہ صدمے، یہ اتنا بڑا صدمہ کیسے برداشت کریں گے؟ رقیہ نے جو ہی یہ سنا اس کے چہرے کے تاثرات وہ بدل گئے۔ اس نے جاوید کا ہاتھ سختی سے پکڑا اور غصے سے دھیمی آواز میں بولی کہ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ٹور ہم کیسے کینسل کریں؟ جاوید، آپ کا دماغ تو ٹھیک ہے؟ بچوں نے کتنی مشکل سے پیکنگ کی ہے، وہ کتنے خوش ہیں، لاکھوں روپے کی ٹکٹیں اور ہوٹل کی بکنگ یہ سب ہو چکی ہے، ہم یہ سب کیسے منسوخ کریں؟ ہمیں بھاری نقصان ہوگا اور یہ موقع ہمیں بار بار نہیں ملتا۔ آدھے گھنٹے بعد ہماری فلائٹ ہے، جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا، ہم روک تو نہیں سکتے۔ آپ کے جانے سے کاشف زندہ تو نہیں ہو جائے گا نا؟ وہاں محلے والے موجود ہیں، سب سنبھال لیں گے، تدفین بھی ہو جائے گی، ہم بعد میں وہاں چلے جائیں گے، آپ اپنا فون بند کریں، خاموشی سے میرے ساتھ چلیں۔ جاوید نے ایک بار پھر کہا، رقیہ وہ میرا سگا بھائی ہے، میرا خون ہے۔ لیکن رقیہ نے آنکھیں دکھاتے ہوئے کہا کہ جاوید، اگر آج آپ نے یہ ٹور کینسل کیا تو میرا اور بچوں کا دل ٹوٹ جائے گا، اب بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، میری بات مانیں، فون بند کیجیے۔ وہ بدبختی اور بے حسی جاوید کے ماتھے پر لکھی جا چکی تھی۔ اس نے اپنی بیوی کے کہنے پر ایک گناہ عظیم کا فیصلہ کیا۔ اس نے سگے بھائی کی موت کی خبر سننے کے باوجود اپنے موبائل کا سوئچ آف کیا، موبائل بند کیا، اسے جیب میں ڈالا اور فیملی کے ساتھ جہاز میں سوار ہو کر دبئی کے لیے روانہ ہو گیا۔ ادھر پرانے محلے میں کاشف کا جنازہ اٹھنے والا تھا۔ ظفر کی بوڑھی آنکھیں دروازے پر ٹکی تھیں، وہ اب بھی اپنے بیٹے کا انتظار کر رہا تھا کہ شاید اس کا بڑا بیٹا جو ڈاکٹر ہے اپنے بھائی کی آخری رسومات میں شریک ہونے آ جائے۔ محلے والے جاوید کو بار بار فون ملا رہے تھے لیکن اب نمبر مسلسل بند جا رہا تھا۔ نصیبو کاشف کی میت سے لپٹ کر رو رہی تھی اور ساتھ ہی جاوید کو پکار رہی تھی۔ بالآخر بھائی کے کاندھے اور باپ کی تسلی کے بغیر کاشف کو منو مٹی تلے دفنایا گیا۔ جاوید نے دبئی میں پورے 2 ہفتے عیش و عشرت میں گزار دیے۔ پر آسائش ہوٹلوں میں وہ گھوما، شاپنگ کی اور پھر پکنک منائی، لیکن اس کے لاشعور میں ایک خلش ضرور باقی تھی، وہ دل سے خوش نہیں تھا۔ 2 ہفتے بعد جب وہ پاکستان لوٹا اس کے دل پر ایک بوجھ تھا۔ وہ ایئرپورٹ سے سیدھا پرانے محلے پہنچا اور وہاں کے قبرستان گیا۔ وہاں کاشف کی تازہ مٹی والی قبر پر کھڑے ہو کر اس نے رسمی طور پر
ہاتھ اٹھائے، فاتحہ خوانی کی اور اپنے آبائی گھر کی طرف روانہ ہوا۔ گھر کا دروازہ کھلا تھا۔ اندر قدم رکھتے ہی صحن میں ایک عجیب سی خاموشی اور ایک اداسی چھائی ہوئی تھی۔ ظفر ایک کونے میں بستر پر لیٹا ہوا تھا۔ اس کا جسم پہلے سے کہیں زیادہ کمزور اور آنکھیں اندر کو دھس چکی تھی۔ وہ اپنے بیٹے کے اس غم میں کافی پریشان تھا۔ جاوید جھک کر ان کے قریب بیٹھ گیا۔ نہایت رسمی اور مصنوعی لہجے میں معذرت کرتے ہوئے بولا کہ ابا جی، مجھے بہت افسوس ہے بھائی کی اس وفات کا۔ میں بھائی کی تدفین میں حصہ نہ لے سکا۔ دراصل میں ملک سے باہر تھا، میرا فون وہاں کام نہیں کر رہا تھا، مجھے خبر بعد میں ملی۔ ظفر نے دھیرے سے اپنی بوجھل آنکھیں کھولیں اور اپنے بیٹے کو دیکھا۔ ان کی آنکھوں سے نکلنے والے آنسو اب ان کی سفید داڑھی کو بھگو رہے تھے۔ انہوں نے انتہائی درد بھری اور کانپتی ہوئی آواز میں کہا کہ بیٹا جاوید، تم ہمیں اکیلا چھوڑ کر اس عالیشان گھر میں چلے گئے۔ میں نے پھر بھی صبر کیا۔ میں کئی بار شدید بیمار ہوا، تمہیں یاد کرتا تھا۔ ہسپتال کے بستر پر میں تڑپ رہا تھا، تم میری تیمارداری کے لیے بھی نہ آ سکے۔ میں نے پھر بھی صبر کیا بیٹا، اور تمہیں کبھی بد دعا نہ دی، ہمیشہ تمہیں دعا دیتا رہا۔ لیکن جاوید، اس بار تم نے حد کر دی۔ اپنے سگے چھوٹے بھائی کی موت کی خبر سننے کے باوجود تم دبئی چلے، اور مجھے معلوم ہے اس وقت تم ایئرپورٹ پر موجود تھے۔ یہ بات میرے لیے ناقابل برداشت ہے، میرے دل کو تکلیف پہنچی ہے۔ کاشف تمہارا چھوٹا بھائی تھا، تمہارا خیر خواہ تھا، تم سے محبت کرتا تھا، اس نے اپنی زرخیز زمین تمہارے لیے چھوڑنے کا فیصلہ کیا تھا، مگر افسوس تم نے کبھی اپنے چھوٹے بھائی کی قدر نہ کی۔ جاوید کے پاس باپ کے اس سچے دردناک سوالوں کا کوئی جواب موجود نہیں تھا۔ وہ وہاں کچھ دیر خاموشی سے رسمی طور پر بیٹھا رہا، جیسے کوئی اجنبی بیٹھا ہو، اور پھر اٹھ کر واپس اپنے گھر آ گیا۔ اپنے سگے بھائی کے کھونے کے بعد بھی اس کی آنکھوں پر چڑھا دولت کا نشہ یہ نہیں اتر رہا تھا۔ اس کا والد ابھی حیات تھا، وہ زندہ تھا۔ اگر وہ چاہتا تو اب بھی اپنے باپ کے پیروں میں گر کر معافی مانگ سکتا تھا، اپنی ماں کو راضی کر سکتا تھا، اس کی خدمت کر سکتا تھا، لیکن ایسا کچھ بھی نہ ہوا۔ وہ مال و دولت اور رقیہ کی بنائی ہوئی جھوٹی دنیا میں اپنے والدین کو بالکل فراموش کر چکا تھا۔ کاشف کی موت کو گزرے کئی مہینے ہو چکے تھے، لیکن جاوید نے اب بھی اپنے والدین کی خبر گیری کرنے کی کبھی زحمت نہ کی۔ وہ اپنی اس آسائش والی دنیا میں مگن تھا۔ ہسپتال اور کلینک سے لاکھوں روپے آ رہے تھے، اور رقیہ کے ساتھ مل کر وہ اپنے بچوں کے بہترین مستقبل اور نئے لائف سٹائل کے منصوبے بنا رہا تھا۔ وہ بالکل بھول چکا تھا کہ اس دنیا میں اسے جنم دینے والے والدین اب کس حال میں ہیں، کیسے ان کی گزر رہی ہے۔ ایک دن جاوید کو اپنے کلینک پر ایک امیر مریض کا فون آیا۔ مریض پرانے محلے کا ایک تنگ اور دور دراز گلی میں رہتا تھا، اور اس کی حالت کافی خراب تھی۔ جاوید عام طور پر ہوم وزٹ یعنی گھر جا کر مریض کو نہیں دیکھتا تھا، لیکن بھاری فیس کی لالچ میں وہ جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ اس نے فون پر پہلے ہی صاف کہہ دیا، اگر گھر آ کر مریض کو چیک کرنے کی بھاری فیس وصول کروں گا، اگر منظور ہے تو میں ابھی آ رہا ہوں۔ مریض کے گھر والے وہ بیچارے مجبور تھے، اور انہوں نے حامی بھر لی۔ جاوید اپنی چمکتی ہوئی مہنگی گاڑی میں سوار ہو کر وہاں روانہ ہوا۔ تنگ اور ٹوٹی پھوٹی گلیوں سے گزرتے ہوئے اچانک اس کی گاڑی اسی پرانے آبائی گھر کے سامنے سے گزری جہاں اس کا بچپن گزرا تھا، جہاں اس نے اپنے بھائی کاشف کے ساتھ اسی گلیوں میں کھیلتا تھا، اور جہاں اس کے اپنے بچے پیدا ہوئے تھے۔ ایک لمحے کے لیے اس کے دل میں یہ خیال تک نہ آیا کہ گاڑی روک کر کم از کم اندر جاؤں اور اپنے بوڑھے والدین کی خیریت پوچھ لوں، کیا وہ زندہ ہیں، کیسے زندگی گزار رہے ہیں۔ اس کے اندر کی سنگ دلی اور جلدی اس پر حاوی تھی۔ اسے مریض کے پاس پہنچنے اور بھاری فیس حاصل کرنے کی جلدی تھی۔ اس نے گاڑی کی بریک پر پاؤں تک نہ رکھا اور سیدھا آگے نکل گیا۔ جاوید نے مریض کا چیک اپ کیا، ادویات لکھیں، اور اپنی بھاری فیس جیب میں ڈال کر وہ واپسی کی راہ لینے لگا۔ واپسی پر جب وہ دوبارہ اسی گلی سے گزرا تو اس کی نظر سڑک کے کنارے ایک ایسے منظر پر پڑی جس نے اس کے پورے وجود کو ہلا کر رکھ دیا۔ جون کی تپتی ہوئی شدید گرمی تھی، لو چل رہی تھی اور سورج آگ برس رہا تھا۔ اس شدید گرمی میں اس کے پرانے گھر کے باہر ایک بوڑھی عورت سر پر پرانا دوپٹہ اوڑھے زمین پر بیٹھی پکوڑے اور سموسے فروخت کر رہی تھی۔ وہ بڑی مہارت سے کڑھائی میں پکوڑے تل رہی تھی، گویا وہ پچھلے کئی مہینوں سے روزانہ یہ کام کرتی ہے۔
जावेद ने जब गौर किया तो उसे अपनी आंखों पर यकीन न आया। वो औरत कोई और नहीं बल्कि उसकी सगी माँ शाहिदा थी, जिसके हाथ भारी कढ़ाई संभालते हुए कांप रहे थे और बेचारी का चेहरा वो भी कांप रहा था। चेहरा धूप और चूल्हे की तपश से सुर्ख हो चुका था और माथे से पसीने की बूंदें टपक रही थी। जावेद का दिल एक लम्हे के लिए ज़ोर से धड़का। उसके अंदर के बेटे ने तड़प कर कहा कि गाड़ी से उतरे, माँ के हाथ से वो चमचा छीन ले और फिर कहे कि माँ जी, ये आप क्या कर रही हैं? ऐसी कौन सी मजबूरी आ गई है कि उम्र के इस हिस्से में और इस तपती धूप में आप समोसे बना रही हैं? आपका बड़ा बेटा ये शहर का माना हुआ डॉक्टर है, लोग मुझे इज़्ज़त देते हैं, आप मुझे क्यों जलील कर रही हैं? लेकिन फिर उसने सोचा कि वक्त ज़ाया हो जाएगा। इसी लम्हे उसकी झूठी अनाज सोसाइटी का खौफ और रुकैया की सिखाई हुई बातें उसके आड़े आ गईं। उसने सोचा कि अगर मोहल्ले वालों ने देख लिया कि डॉक्टर जावेद की माँ सड़क पर पकोड़े बेच रही है और लोगों ने मुझे माँ के साथ देख लिया तो क्या मेरी इज़्ज़त रह जाएगी, उसकी झूठी शान शौकत खाक में मिल जाएगी। इसी खौफ और अना के बास वो गाड़ी से ना उतरा, गाड़ी का शीशा ऊपर किया, खामोशी से वहाँ से भाग निकला। इस शाम जब जावेद अपने बंगले में पहुंचा तो उसका चेहरा उतरा हुआ था और उसके अंदर एक अजीब सी बेचैनी थी। वो सोफे पर सर पकड़कर बैठा था। रुकैया जब अपने शौहर को उसने इस हाल में देखा, काफ़ी अरसा बाद उसे परेशान देखा, तो उसके करीब आई और कहने लगी कि जावेद, खैरियत तो है? जब से आप क्लिनिक से वापस आए हैं मुझे काफ़ी परेशान लग रहे हैं। क्या बात है, किसी मरीज़ का केस ख़राब हो गया क्या? जावेद ने गहरी सांस ली और बोझल आवाज़ में कहा कि रुकैया, आज मैं मजबूरी में अपने पुराने मोहल्ले की तरफ गया। वहाँ एक पेशेंट था, उसी घर के पास से मैं गुज़रा जहाँ मेरा बचपन गुज़रा था, जहाँ हम अपने वालिदैन को छोड़कर आए हैं, जहाँ हमारे बच्चे पैदा हुए। मैंने वहाँ घर के दरवाज़े के बाहर सड़क पर माँ जी को देखा। वो तपती धूप में पकोड़े समोसे बेच रही थी। उनके हाथ कांप रहे थे, वो काफ़ी कमज़ोर लग रही थी। मेरा दिल अंदर से कट गया। रुकैया ने ज़ोरदार कहकहा लगाया और इंतहाई बेहिसी से बोली कि ओहो, तो ये बात है, बस इतनी सी छोटी बात पर आप अपना खून जला रहे हैं और परेशान हो रहे हैं। इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। आपके वालिद ने जायदाद का गलत फ़ैसला किया था, जिसकी वजह से हम इज़्ज़त के साथ इस घर से चले आए। हमने उनसे कोई झगड़ा भी ना किया। अब अगर वो लोग अपनी ज़िद की वजह से ये काम कर रहे हैं तो इसमें हमारी क्या गलती? हर किसी को अपनी ज़िंदगी जीने का हक़ हासिल है। आपकी माँ अगर इतनी तंग है, परेशान है, तो हमारे पास क्यों ना आई हमसे मदद मांगने? हम उनके साथ उस घर में नहीं रह सकते थे। बच्चों की आला तालीम का ये मामला था, हमें अपना लाइफस्टाइल ये बदलना था, एक न एक दिन उस घर से जाना था। आप बिलावजह जज्बाती हो रहे हैं। जावेद ने रुकैया की तरफ देखा। उसके दिल में अब भी अपनी माँ का वो कांपता हुआ हाथ घूम रहा था। उसने धीमी आवाज़ में पूछा कि रुकैया, क्या ऐसा मुमकिन नहीं है कि मैं अपने वालिदैन को यहाँ इस घर में शिफ्ट कर लूँ अपने साथ? आखिर ये इतना बड़ा घर है, वो आराम से रह लेंगे, मेरे वालिदैन मेरे सामने होंगे। रुकैया के चेहरे के तासुरात फ़ौरन सख्त हो गए। उसने अपने हाथ कमर पर रखा और चिल्लाते हुए बोली, ऐसा कैसे मुमकिन है जावेद? ये आप क्या कह रहे हैं? ये आपने अजीब और अहमकाना बात की है। वो यहाँ हमारे साथ कैसे रहेंगे इस पोश इलाके में? आप भूल रहे हैं, हमारे इस पोश इलाके के घर में शहर के बड़े बड़े लोगों से हमारे ताल्लुकात हैं। बड़े बड़े डॉक्टर, ब्यूरोक्रेट्स, मेहमान आते जाते रहते हैं। आपकी माँ के कपड़ों से पकोड़े और समोसों की बू आएगी और वो इस मॉडर्न माहौल में कैसे फिट आ सकते हैं? हमारे बच्चों पर उनका क्या असर पड़ेगा? जिन औरतों के साथ मेरे ताल्लुकात हैं वो क्या कहेंगी कि उनके सास और ससुर कैसे हैं? मैं साफ कह रही हूँ, वो यहाँ नहीं आएंगे। रुकिया की इन तल्ख बातों ने जावेद को खामोश कर दिया, लेकिन वो सोचने लगा कि वो क्या कर रहा है। रुकैया की सख्त बातों ने जावेद को इस वक्त तो खामोश कर दिया था, लेकिन वो उसके दिल पर छाए हुए बोझ को कम ना कर सकें। अगला पूरा दिन जावेद अपने क्लिनिक में बैठा रहा, मगर उसका ज़हन वो कहीं और था। मरीज़ आते जाते अपनी बीमारियां बताते, लेकिन जावेद को नुस्खा लिखते हुए सिर्फ़ अपनी बूढ़ी माँ नसीबों के कांपते हुए हाथ और चूल्हे की तपश से वो चेहरा उसके सामने आ जाता। उसके दिल का चैन, रातों की नींदें उड़ चुकी थी। ज़मीर की अदालत में उसे मुसलसल
कोड़े बरस रहे थे। आखिरकार तीसरे दिन जावेद की बेताबी हद से बढ़ गई थी। उसने क्लिनिक के मुलाजिम से कहा कि आज मज़ीद मरीज़ों को टाइम ना दे, मैंने ज़रूरी काम के लिए कहीं जाना है। उसने अपनी गाड़ी की चाबी उठाई और अपने बूढ़े वालिदैन से मिलने के लिए पुराने मोहल्ले की तरफ वो रवाना हुआ। रास्ते में उसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था। वो अपनी गलती पर पशेमान भी था और ख़ुद से बातें कर रहा था कि मैं जाऊँगा, अब्बा जी के पैरों में गिर जाऊँगा, माफ़ी मांगूँगा, माँ जी का हाथ थाम कर उनसे भी माफ़ी मांगूँगा। वो बहुत शफ़ीक हैं, वो ज़रूर मुझे माफ़ कर देंगे। फिर मैं रुकैया को भी समझा लूँगा और इन्हें अपने साथ अपने बंगले में ले जाऊँगा। अब मैं इन्हें इस तपती धूप में मजदूरी करते नहीं देख सकता। न जाने ऐसी कौन सी मजबूरी है कि मेरी बूढ़ी माँ वहाँ गर्मी में मजदूरी कर रही थी। जावेद इन्हीं सोचों में गुम जैसे पुराने मोहल्ले की तंग गली में पहुँचा। दूर से ही उसे आबाई घर के बाहर लोगों का एक हजूम नज़र आया। गली में गैर मामूली खामोशी थी, बस लोगों के सिसकने और धीमी आवाज़ में बात करने की आवाज़ें आ रही थी। ये मंज़र देखकर जावेद के पैरों तले ज़मीन निकल गई। उसका दिल इतनी ज़ोर से धड़का जैसे सीने से बाहर आ जाएगा। उसने गाड़ी को एक तरफ रोका और पागलों की तरह दौड़ता हुआ हजूम को चीरता हुआ घर के अंदर दाखिल हुआ। लेकिन अंदर कदम रखते ही जो मंज़र उसके सामने था, उसने जावेद की दुनिया उजाड़ दी। सिहन के ऐन वस्त में दो लकड़ी के तख्तों पर चादरों में लिपटे दो जनाजे बराबर बराबर रखे हुए थे। एक ही रात में ज़फ़र और उसकी बीवी नसीबो दोनों इस दुनिया से रुखसत हो चुके थे। मोहल्ले के लोग और रिश्तेदार वहाँ मौजूद थे और वो आपस में अफसोस कर रहे थे। एक बुज़ुर्ग ने धीमी आवाज़ में कहा कि है किस्मत इन बेचारों की, छोटे बेटे काशिफ की मौत ने इन दोनों को इतनी तकलीफ़ और सदमा नहीं दिया जितना इसके बड़े बेटे डॉक्टर के रवैये और बेहिसी ने इन दोनों को तोड़ दिया। देखो आज दोनों एक साथ ही चले गए। जावेद के मुंह से एक चीख निकली। वो घुटनों के बल गिरा और रेंगता हुआ दोनों जनाजों के पास पहुंचा। उसने लरसते हाथों से चादर हटाई। पहले उसने अपने बाप का चेहरा देखा जिस पर अब हमेशा का सुकून था, और फिर माँ का चेहरा देखा जिनके माथे पर अब तपती धूप का कोई असर नहीं था। जावेद पागलों की तरह उनके कदमों को छू रहा था, उन पर सर रख कर रो रहा था और फिर चिल्ला चिल्ला कर यही कह रहा था कि अब्बा जी आंखें खोल लें, माँ जी मुझे माफ़ कर दें, देखो आपका बेटा लौट आया, मैं आपका गुनहगार हूँ, मैं आपको लेने आया हूँ। अब आपको कोई काम करने की, मजदूरी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। खुदा के लिए एक बार मुझे माफ़ कर दें, मुझे जवाब दें। लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। वो ज़बानें जो ज़िंदगी भर उनके लिए दुआएं करती थीं, अब हमेशा हमेशा के लिए खामोश हो चुकी थी। मौका हाथ से जा चुका था और पछतावा ये मुकद्दर बन चुका था। जावेद को रोता देखकर मोहल्ले का एक पुराना दुकानदार जो ज़फ़र का करीबी दोस्त भी था, वो आगे बढ़ा और जावेद के कंधे पर हाथ रखकर तल्ख़ लहजे में बोला, बेटा जावेद, अब इन आंसुओं का क्या फ़ायदा? आपके वालिदैन ने आपका बहुत इंतज़ार किया। उस दिन जब तुम अपनी बड़ी गाड़ी में इस तंग गली से गुज़र रहे थे, मैंने तुम्हें देख लिया था। तुमने शायद यही सोचा था कि गाड़ी का शीशा बंद होने की वजह से शायद तुम्हारी माँ ने तुम्हें नहीं पहचाना, लेकिन ऐसा कैसे मुमकिन है? वो तो तुम्हें तुम्हारी खुशबू से पहचान लेती थी। जावेद, माँ की नज़र बड़ी तेज़ होती है। नसीबों ने तुम्हें देख लिया था। तुमने अपनी झूठी अना की वजह से छुपने की कोशिश की, गाड़ी ना रोकी, लेकिन तुम्हारी माँ ने अपने बड़े बेटे को पहचान लिया। तुम्हारा यूं अजनबी की तरह वहाँ से गुज़र जाना, इस बात ने तुम्हारी माँ के दिल पर ऐसा खंजर चलाया कि उससे ये बात बर्दाश्त ना हुई। दुकानदार ने एक शर्त आ भरी और बात जारी रखी। उसी शाम नसीबों की तबीयत बहुत ख़राब होने लगी थी। हम मोहल्ले वाले इन्हें हस्पताल लेकर गए थे, लेकिन हस्पताल के बिस्तर पर दम तोड़ते हुए भी इन्हें अपनी ज़ात की नहीं बल्कि घर में मौजूद अपने बीमार शौहर की फ़िक्र थी, जिसके लिए वो समोसे और पकोड़े बना रही थी, जिसके लिए वो मजदूरी कर रही थी। तुम्हारी माँ अभी हस्पताल के आईसीयू में ज़िंदगी की आखिरी सांसें ले रही थी कि हमें घर से एक ख़बर मिली, तुम्हारे बाप के इंतकाल की खबर। हम पुराने घर आए, अभी मस्जिद में तुम्हारे बाप की वफ़ात का ऐलान करवा रहे थे कि हस्पताल से फ़ोन आ गया कि तुम्हारी माँ भी इस दुनिया से रुखसत हो गई है। पूरा मोहल्ला इस वाक़ये के बाद सोगवार है जावेद। दोनों एक दूसरे के बग़ैर नहीं रह सकते थे, इसलिए एक ही रात दोनों चले गए। तुमने आने में बहुत देर कर दी बेटा। जावेद ने अपना सर ज़मीन पर पटका। अब शिद्दत से उसे इस बात का एहसास हो चुका था
کہ اس کا کتنا بڑا اور ناقابل تلافی نقصان ہو چکا ہے۔ اپنی مادہ پرست بیوی رقیہ کی باتوں میں آ کر اپنی جھوٹی شان و شوکت کے چکر میں اس نے اپنی آخرت برباد کی۔ وہ خود کو کوس رہا تھا، کاش اس دن میں گاڑی سے اتر جاتا، اس تپتی دھوپ میں گاڑی سے اتر جاتا۔ میری جنت سڑک کے کنارے بیٹھی تھی، میرے سامنے تھی، پکوڑے تل رہی تھی، اور میں اپنی گاڑی دوڑا کر وہاں سے چلا گیا۔ میں کتنا بدبخت ہوں، کتنا گناہ گار ہوں کہ مجھے اپنے والدین سے معافی مانگنے کی مہلت نہ ملی۔ پورا محلہ ان دونوں مخلص اور صابر وجود کے رخصت ہونے پر اشکبار تھا، اور جاوید اکیلا اس بند گلی کے آخری موڑ پر اپنے گناہوں کی گٹھڑی اٹھائے عبرت کا نشان بنا کھڑا تھا۔ والدین کے ایک ساتھ اٹھنے والے ان دو جنازوں نے جاوید کی روح کو اندر سے جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ وہ عالیشان بنگلہ، وہ چمکتی ہوئی گاڑی، اور معاشرے میں ڈاکٹر جاوید کا وہ نام، سب کچھ ایک پل میں یہ بے معنی اور مٹی کا ڈھیر لگنے لگا تھا۔ والدین کی تدفین کے بعد جاوید کے وجود میں ایک ایسی تبدیلی آئی جس نے سب کو حیران کر دیا۔ اس نے اپنی فیملی اور اس آسائش والے بنگلے سے دوری اختیار کر لی۔ اس کا وہ چہرہ جو کبھی تکبر اور فخر سے چمکتا تھا، اب مستقل اداسی کی چادر اوڑھے تھا۔ اس نے اپنی کلینک جانا چھوڑ دیا تھا، جہاں وہ کبھی بھاری فیسیں وصول کرنے کی کوشش میں لگا رہتا۔ رقیہ نے کئی بار اسے سمجھانے کی کوشش کی کہ آپ کیا کر رہے ہیں، بچوں کا واسطہ دیا، لیکن جاوید اب بالکل الگ دنیا کا مسافر بن چکا تھا۔ وہ رقیہ کی طرف دیکھتا تو اسے صرف وہ باتیں یاد آتی جنہوں نے اسے اپنے بھائی اور والدین سے دور کیا تھا۔ اس موقع پر اس نے اپنی بیوی کو طلاق تو نہ دی، لیکن اس کا دل بیوی سے اٹک گیا تھا۔ وہ نہ صرف اپنی بیوی سے بیزار تھا بلکہ دنیا سے بھی بیزار ہونے لگا تھا۔ اس کے اندر ایک روگ تھا، ایک ایسا غم جو اس سے اندر ہی اندر گھن کی طرح کھا رہا تھا۔ وہ اپنا اکثر وقت پرانے محلے کے اس اداس قبرستان میں گزارنے لگا تھا۔ وہ صبح سویرے وہاں پہنچ جاتا تھا، اپنے والدین کی قبر کے سرہانے بیٹھ کر گھنٹوں گھنٹوں آنسو بہاتا تھا۔ وہ لرزتی آواز میں یہی کہتا تھا کہ ابا جی، میں وہی بدبخت جاوید ہوں جس نے آپ کے آخری پیغام کی پرواہ نہیں کی تھی۔ ماں جی، مجھے معاف کر دیں، میں اس دن گاڑی سے نہیں اترا تھا، آپ میرے سامنے تھیں، میری آنکھوں کے سامنے، لیکن میں چلا گیا۔ خدا کے لیے مجھے ایک بار خواب میں آ کر کہہ دیں کہ آپ نے اپنے گنہگار بیٹے کو معاف کر دیا۔ پچھلے 6 مہینے سے یہ اس کا روز کا معمول بن چکا تھا۔ وہ وہاں تپتی دھوپ میں یا سرد راتوں کی پرواہ کیے بغیر بیٹھا رہتا، قبرستان میں اپنا وقت گزارتا، فاتحہ خوانی کرتا، قرآن مجید کی تلاوت کر کے اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کی کوشش کرتا۔ ایک رات جب آسمان پر کالی گھٹائیں چھائی ہوئی تھیں، تیز ہوا چل رہی تھی، جاوید دیر گئے تک گھر واپس نہ آیا۔ رقیہ بے چین ہو کر کمرے میں ٹہل رہی تھی۔ اس نے اپنے جوان بیٹے زعفران کو اپنے پاس بلایا اور گھبرائی ہوئی آواز میں کہا کہ زعفران بیٹا، تمہارے ابا ابھی تک گھر واپس نہیں آئے، کافی رات ہو چکی ہے، باہر موسم بھی کافی خراب ہے، جاؤ ذرا جا کر پتہ کرو وہ کہاں ہیں، کہاں چلے گئے۔ زعفران اپنی ماں کی طرح مادہ پرست بالکل نہیں تھا۔ وہ اپنے باپ کے اس اندرونی کرب کو اچھی طرح سمجھتا تھا۔ اس کا باپ کس حال میں ہے اسے کلینک جانے کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی، کیونکہ وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ اس کا باپ کا اصل ٹھکانہ اب کہاں ہے اور اسے اپنا باپ کہاں ملے گا۔ لہٰذا وہ کلینک جانے کی بجائے سیدھا اس پرانے محلے کے قبرستان کی طرف روانہ ہو گیا، جہاں اندھیرا اور خاموشی کا راج تھا۔ اسے پوری امید تھی کہ اس کا باپ ہمیشہ کی طرح وہیں اپنے والدین کی قبر پر بیٹھا ہوگا، رو رہا ہوگا، یا شاید تھکن کی وجہ سے اسے وہیں پر نیند آ گئی ہوگی۔ زعفران تیز تیز قدموں سے قبرستان کے اندر داخل ہوا۔ دور سے ہی اسے اپنے دادا دادی کی قبر نظر آئی جن پر تازہ پھول چڑھے ہوئے تھے۔ جب وہ بالکل قریب پہنچا تو اس نے دیکھا کہ جاوید کالی چادر میں لپٹا اپنے باپ کی قبر کے سرہانے سر رکھ کر خاموشی سے لیٹا ہوا ہے۔ ابا جی اٹھیں، گھر چلیں، رات بہت ہو گئی ہے اور امی پریشان ہیں، آپ یہاں کیوں سوئے ہوئے ہیں؟ زعفران نے جھک کر جاوید کے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور اسے بیدار کرنا چاہا، لیکن جاوید کے جسم میں کوئی حرکت نہ ہوئی۔ اس کا جسم سرد ہو چکا تھا اور چہرے پر ایک عجیب سا سکون بھی تھا، جیسے اس کا ہجر اب وصال میں بدل چکا ہے۔ ڈاکٹر جاوید اپنے گناہوں کا بوجھ اٹھائے پچھتاوے کی تپش میں جلتے جلتے اب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ابدی نیند سو چکا تھا۔ اپنے والدین سے معافی مانگتے مانگتے خود بھی اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔
اگلے دن جاوید کو اسی قبرستان میں اپنے والدین کے پہلو میں دفنا دیا گیا۔ اس کی موت کے بعد محلے والوں اور جنازے میں شریک لوگوں کی رائے ملی جلی ہے۔ جاوید کے بارے میں مختلف رائے رکھتے تھے۔ کچھ لوگ تھے جو اس کی بے حسی کے گواہ تھے اور وہ کہتے تھے کہ جاوید نے اپنی زندگی میں اپنے والدین کو جیتے جی خون کے آنسو رلائے اور ان سے زندگی میں کبھی معافی نہ مانگی، اس لیے وہ گنہگار ہو کر مرا ہے اور مکافات عمل کا نشانہ بنا ہے۔ لیکن دوسری طرف کچھ صابر اور نیک دل لوگ ایسے بھی تھے جن کا کہنا تھا کہ اللہ غفور الرحیم ہے۔ پچھلے 6 مہینے سے اس شخص نے جس طرح اپنی دنیا چھوڑ دی، وہ روزانہ صبح سے شام تک یہاں اپنے والدین کی قبر پر بیٹھتا تھا، روتا تھا، گڑ گڑا کر معافی مانگتا تھا اور قرآن مجید کی تلاوت کرتا تھا۔ اللہ بڑا غفور الرحیم ہے اور والدین کی روح بھی بڑی شفیق ہوتی ہے۔ اس کی یہ توبہ اور تڑپ دیکھ کر یقیناً اس کے والدین کی روح نے اپنے بیٹے کو معاف کر دیا ہوگا اور اسے بخشش مل گئی ہوگی۔ رشتوں کی بے قدری، دولت کا یہ نشہ اور پچھتاوے کا یہ سفر جاوید کی موت کے ساتھ ہی اختتام پذیر ہو گیا، لیکن پیچھے رہ جانے والے لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا سبق چھوڑ گیا کہ والدین کی قدر کریں۔ ایسا نہ ہو کہ بہت دیر ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے والدین کا فرما بردار بنائے اور والدین کی نافرمانی سے بچائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔